लारैब वो ईमान वाले थे, वो जज्बा इस्लाम से सरशार थे। वो तराशे हुए उन पत्थरों को ज़रबे कलीमी से तोड़ने आए थे जिन्हें गंगा जमुना के पुजारियों ने खुदा बना रखा था। वो इस्लाम की उन बेटियों की इस्मत की पासबानी के लिए आए थे जिन्हें हिंद के राजाओं और रियाया ने अपनी लौंडियां समझ रखा था। 975 साल पहले की उस रात इस्लाम की आबरू के पासबानों के जिस्मों से लहू निकल गया था और जो जिंदा सलामत थे वो लाशों को और जख्मियों को मशालों की रोशनी में पहचान और उठा रहे थे। दूर दूर तक फीकी फीकी बुझी बुझी चांदनी में मशालों के शोले तैर रहे थे। दोनों फौजों के जख्मियों की आहो बुका, जख्मी घोड़ों और हाथियों के कयामत खेज शोरो गुल में एक निस्वानी आवाज सुनाई दे रही थी। कासिम, कहाँ हो? जिंदा हो तो बोलो, मुझे आवाज दो। और मशालों की कहकशा में एक मशाल से बेताबी से इधर उधर भाग दौड़ रही थी। कहीं रुकती, उसका शोला नीचे को होता, मायूसी से ऊपर उठता था और बेकरारी से मौत के मैदान में भागता दौड़ता नजर आता था। कासिम बिन उमर मौत के इसी मैदान में कहीं जख्मी पड़ा था। उसका सारा जिस्म छोटे बड़े जख्मों से कटा पड़ा था। उसे दूर की ये आवाज के कासिम कभी कभी सुनाई देती और उसे ये आवाज लहू और गर्द से बोझल फजा में तैरती महसूस होती थी। कभी वो इस आवाज को अगले जहान की आवाज समझ लेता और सुकून का सांस लेता था कि अपने बाप के गुनाह का कफारा अदा करके और अपना फर्ज पूरा करके खुदा के हुजूर आया है और उसे फरिश्ते पुकार रहे हैं। फिर उसे ये आवाजें अपनी माँ की महसूस होने लगी। उसे याद आ गया कि उसके बाप ने सुल्तान से गद्दारी की और कामयाब होने से पहले ही पकड़ा गया था और उसने अपनी तलवार अपने पेट में घोंपकर खुदकुशी कर ली थी। कासिम बिन उमर का जख्मी जिस्म जैसे बेदार हो गया हो। उसे माँ के अल्फाज याद आने लगे। माँ ने उसके बाप के पेट से निकली हुई तलवार दिखाकर कहा था कि मैं तुम्हारे सीने में दुश्मन की तलवार उतरी हुई देखना चाहती हूँ, लेकिन इससे पहले तुम इस तलवार से अपने जैसे 100 दुश्मनों को काटोगे। कासिम बिन उमर को ये भी याद आया कि उसने ये तलवार जिससे उसके बाप ने खुदकुशी की थी अपनी माँ की तरफ फेंक कर कहा था कि ये तलवार मुझे ना दो माँ, इस पर जो खून लगा हुआ है इसमें शराब की मिलावट है, ये तलवार नापाक हो चुकी है। और जब वो अपनी फौज के साथ पिशावर से कूच करके आ रहा था तो माँ ने उसके बाजू के साथ कुरान की एक आयत का तावीज बांध कर कहा था कि अलविदा मेरे बेटे, जिंदा वापस आओगे तो माँ को खुशी होगी, तुम्हारी लाश आएगी तो माँ बहुत ज्यादा खुश होगी, लेकिन मैं फतह की खबर सुनूं। उसे ये भी याद आया कि उसकी माँ ने उसके सिपा सालार अबू अब्दुल्ला मोहम्मद अत्ताई से कहा था कि मैं अपने इस इकलौते बेटे को खुदा की राह में कुर्बान करके इसके बाप के गुनाह का कफारा अदा करना चाहती हूँ। कासिम बिन उमर के जिस्म से खून निकलता जा रहा था। वो खून से तर जमीन पर नहीं, शहादत की गोद में पड़ा था। जूं जूं यादें आवाजें बनकर उसके जहन के परों से जा टकराती रहीं, उसका दिमाग बेदार होता जा रहा था और ये सवाल उसे परेशान करता जा रहा था, क्या हमने फतह हासिल कर ली है? क्या मैंने बाप के गुनाह का कफारा अदा कर दिया है? और फिर बहुत से सवाल उसके जहन में रेंगने लगे। सुल्तान महमूद कहाँ है? सालार अबू अब्दुल्ला कहाँ है? मेरे जांबाज जैश के मुजाहिदीन कहाँ हैं? वो सब पकड़े तो नहीं गए, मारे तो नहीं गए, सुल्तान पसपा तो नहीं हो गया, भेरा का कला सर हुआ या नहीं? मेरी खून आलूद तलवार मेरी मां तक कौन पहुंचाएगा? कौन उसे बताएगा कि तेरे बेटे ने इस तलवार से अपने आप को नहीं, सैकड़ों कुफार को हलाक किया है? कासिम बिन उमर को अभी मालूम नहीं था कि फतह हासिल की जा चुकी है और सुल्तान महमूद इस वक्त भेरा में बजी राय के महल में बैठा सालारों और कमानदारों से रिपोर्टें ले रहा है और अहकाम दे रहा है, और बजी राय अपनी तलवार से अपने आप को हलाक कर चुका है। कासिम बिन उमर ने उठने की कोशिश की, बड़ी मुश्किल से इस कोशिश में कामयाब हुआ। उसने हर सू देखा, उसे बेशुमार मशालें घूमती फिरती नजर आईं। चांदनी जो बुझी बुझी थी बिल्कुल ही फीकी पड़ गई। उसे फिर निस्वानी आवाज सुनाई दी, कासिम कहाँ हो? आवाज दूर थी। उसे एक मर्दाना आवाज सुनाई दी, ये लड़की किसे ढूंढ रही है? कोई इसके साथ हो जाओ, इसे यहाँ से ले जाओ। कासिम बिन उमर की लाश तलाश कर रही है, इसे कहो हम जख्मियों और लाशों को उठा रहे हैं। देखो ये कौन है? ये लोग गजनी की जबान बोल रहे थे। कासिम बिन उमर ने बुलंद आवाज से उन्हें बताना चाहा कि वो यहाँ है, मगर उसकी आवाज उसे खुद भी न सुनाई दी। नकाहत ज्यादा थी और जंग के बाद का भयानक शोरो गोवा बढ़ता जा रहा था। मशलें दूर तो नहीं थी, लेकिन उसके लिए कोसों दूर थी, क्योंकि वो चल नहीं सकता था। वो 2-3 कदम ही चला होगा कि एक लाश से ठोकर खाकर मुंह के बल गिरा। उसने फिर उठने की कोशिश की, मगर बड़ी मुश्किल से बैठ सका। उसे सिसकी की तरह की आवाज सुनाई दी, पानी। उसने देखा कि उसके सामने एक जख्मी पड़ा था। उसने आब नहीं पानी कहा था। कासिम समझ गया कि हिंदुस्तानी सिपाही है।
قاسم کی ماں ہندوستانی تھی، اس لیے وہ اس ملک کی زبان سمجھتا تھا۔ اس ہندوستانی نے اس سے پانی مانگا تو قاسم بن عمر کو پیاس کا احساس ہونے لگا۔ اسے کچھ یاد نہیں تھا کہ اس نے کب پانی پیا تھا۔ اس کے ذہن پر ماں غالب تھی اور فتح۔ وہ ہراول میں رہا۔ اس کے جیش نے چھاپا مار لڑائی بھی لڑی، اور جب سلطان محمود غزنوی نے اپنی قیادت میں بجے رائے پر آخری حملہ کیا تو قاسم بن عمر اس حملے میں بھی شامل تھا۔ وہ سلطان ہی کی طرح بھوک اور پیاس سے بے نیاز تھا۔ اس کی فوج ختم ہو رہی تھی اور پلہ ہندوستانیوں کا بھاری تھا۔ فتح دور ہٹتی جا رہی تھی۔ تم کون ہو؟ اسے آواز سنائی دی۔ بھگوان کے نام پر میرے منہ میں پانی کے 2 قطرے ڈال دو۔ اور سپاہی کی سسکیاں نکلنے لگی۔ یہ شدید درد کی سسکیاں تھیں۔ بھگوان کا نام سن کر قاسم بن عمر کو آگ لگ گئی۔ اس نے تلوار نکالنی چاہی تو نیام خالی تھی۔ تلوار کہیں گر پڑی تھی۔ اس نے خنجر نکال لیا۔ عین اس وقت اسے زخمی سپاہی کی دور سے کراہتی ہوئی آواز سنائی دی۔ تم شاید مسلمان ہو؟ ہاں میں مسلمان ہوں، قاسم بن عمر نے خنجر نیام میں ڈالتے ہوئے کہا۔ مسلمان اپنے دشمن کو پیاسا نہیں مارا کرتا، اور بھگوان تمہیں پانی پلانے نہیں آئے گا، مگر میرے پاس پانی نہیں، میں تمہیں پیاسا نہیں مرنے دوں گا، ذرا انتظار کرو، میرے آنے تک زندہ رہنا۔ وہ اٹھا اور چلا، مگر ٹانگیں لڑکھڑانے لگیں۔ بیٹھ کر پاؤں پر سرکتا قریب ایک لاش کے پاس رکا۔ لاش کے ساتھ پانی کی چھوٹی سی چھاگل بندھی ہوئی تھی۔ اس نے چھاگل کھولی اور سرکتا ہوا زخمی ہندوستانی کے پاس گیا۔ بولا، منہ کھولو۔ تم مسلمان ہو؟ ہندوستانی نے پوچھا۔ ہاں میں مسلمان ہوں۔ پھر رہنے دو، ہندوستانی سپاہی نے کہا۔ میں پانی نہیں پیوں گا۔ اتنی نفرت؟ قاسم بن عمر نے سوچا۔ ہندو مسلمانوں کو اتنا ناپاک سمجھتے ہیں کہ مر جانا قبول کر لیتے ہیں، مگر مسلمان کے ہاتھ کا پانی نہیں پیتے۔ پھر اپنے بھگوان کو آواز دو۔ قاسم نے کہا، اگر تم بھگوان کی خاطر لڑ رہے تھے تو انتظار کرو، شاید تمہیں پانی پلانے آ جائے۔ میں خدا کے نام پر لڑ رہا ہوں۔ میرا جسم قیمہ بن گیا ہے، لیکن مجھے پیاس نہیں لگی۔ خدا نے میری روح کو تربتر کر رکھا ہے۔ ہندو نے آہستہ آہستہ ہاتھ بڑھایا اور چھاگل اپنی طرف گھسیٹ لی۔ قاسم نے چھاگل اٹھا کر اس کے منہ سے لگا دی۔ ہندو آدھی چھاگل پی گیا۔ جنگ کا فیصلہ کیا ہوا ہے؟ قاسم بن عمر نے پوچھا۔ تم کچھ جانتے ہو؟ میں معمولی سا سپاہی نہیں، ہندوستانی نے جواب دیا۔ 200 سپاہی میری کمان میں ہوتے ہیں۔ میں راجا کے مرنے کے بعد زخمی ہوا تھا۔ ہمارا سلطان کہاں ہے؟ شہر کے اندر ہوگا، ہندوستانی نے جواب دیا۔ اور سنو، تم نے مجھے پانی پلایا ہے، میں مر رہا ہوں۔ تمہیں ایک بات بتا دوں، ہمیشہ یاد رکھنا، میری قوم پر کبھی بھروسہ نہ کرنا۔ یہ ہمارا دھرم ہے کہ مسلمان کو ختم کرنا ہے۔ ہم یہاں کے مسلمانوں کو پریشان بھی کرتے رہے ہیں اور ان میں سے کئی ایک کو اپنا دوست بھی بنا لیا ہے۔ ہمیں پنڈتوں نے بتایا ہے کہ مسلمانوں کے ساتھ تمہاری جنگ مذہب کی جنگ ہے، جو اسلام کے خاتمے تک لڑی جائے گی۔ یہ جنگ ہمارے مرنے کے بعد بھی لڑی جاتی رہے گی۔ قاسم بن عمر بیدار ہوتا جا رہا تھا اور ہندوستانی کی آواز دبتی جا رہی تھی، اور پھر اس کی آواز بالکل خاموش ہو گئی۔ اس کے جسم سے خون کا آخری قطرہ بھی نکل گیا تھا۔ سلطان محمود غزنوی جب بحیرہ شہر میں فاتح بن کر داخل ہوا تھا تو شہر کے مسلمان مرد، عورتیں اور بچے باہر نکل آئے تھے۔ وہ خوشی سے چیخ اور چلا رہے تھے۔ بعض سلطان کے گھوڑے کے آگے لیٹ جاتے تھے۔ سلطان پر رقت طاری ہو گئی تھی۔ اس نے اس خطے کے مسلمانوں کو غلامی سے آزاد کرایا تھا، لیکن اس کی توجہ کسی اور طرف ہو گئی۔ شہر کے ہندو اپنے بال بچوں کو ساتھ لیے سروں پر گٹھڑیاں اور باکس اٹھائے شہر سے جا رہے تھے۔ عورتیں اور بچے رو رہے تھے۔ روک لو انہیں، سلطان نے حکم دیا۔ سورج غروب ہو رہا ہے، یہ کہاں جائیں گے؟ ہم کسی کو اجاڑنے نہیں آئے، ہم شہر کو لوٹ نہیں رہے، آگ نہیں لگا رہے۔ روک لو انہیں اور انہیں کہو کہ میدان جنگ سے اپنی فوج کے زخمیوں کو اٹھا کر ان خیموں تک پہنچائیں جن میں زخمیوں کی مرہم پٹی ہو رہی ہے۔ ہمارے پاس اس کام کے لیے اتنے آدمی نہیں، جو ہیں وہ اپنے زخمیوں اور لاشوں کو اٹھا رہے ہوں گے۔ یہ لوگ اپنے زخمیوں کو اٹھائیں۔ شہر سے جانے والے ہندوؤں کو روک لیا گیا۔ وہ بہت ڈرے ہوئے تھے۔ انہیں یقین دلایا گیا کہ یہ جنگ ان کے راجا اور فوج کے خلاف تھی، شہریوں کا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ شہر میں یہ بھی اعلان کر دیا گیا کہ ہندو شہری میدان سے اپنے زخمیوں کو اٹھائیں اور اپنے سپاہیوں کی لاشیں بھی اٹھا کر جلا سکتے ہیں۔ یہ اعلان مسلمانوں نے بھی سنا۔ وہ سلطان کی فوج کے زخمیوں کو اٹھانے، انہیں پانی پلانے اور ان کی مرہم پٹی کرانے کے لیے شہر سے نکل گئے۔ ان کے ہاتھوں میں مشعلیں تھیں۔ رات گہری ہو گئی تھی۔ ان کی عورتیں بھی میدان میں چلی گئیں۔ اس اعلان کے فوراً بعد شہر کے بڑے پنڈت نے اپنے چیلوں کے ذریعے شہر کے بہت سے ہندوؤں کو مندر میں بلا لیا۔ یہ لوگ جب مندر میں گئے تو مندر کی گھنٹیاں خاموش تھیں، شنکھ خاموش تھے، بت اور مورتیاں اداس تھیں۔ بہت سارے ہاتھوں والی دیوی کا بت مسکرا رہا تھا، لیکن یہ مسکراہٹ کھسیانی سی تھی۔
मंदिर पर मौत का सुकूत तारी था। पंडित ने कोई अश्लोक न पढ़ा, उसने प्रार्थना न की। उसके चेहरे पर संजीदगी के गहरे असरात थे। हमारी फौज हार गई है, पंडित ने कहा। हम नहीं हारे। मुसलमानों के सुल्तान ने हमें शहर में रहने की इजाजत दे दी है और यकीन दिलाया है कि मुसलमान फौजी हमें परेशान नहीं करेंगे। अगर वो शहर को लूटना और जलाना चाहते तो अब तक ये काम हो चुके होते। हम इस सूरत हाल से फायदा उठा सकते हैं और शिकस्त का इंतकाम ले सकते हैं। रात गहरी हो गई है, हम अपना काम आसानी से कर सकते हैं। सुल्तान ने आप सबको अपनी फौज के जख्मियों और लाशों को उठाने की इजाजत दे दी है। आप लोग इस काम के लिए चले जाएं, मशलें साथ ले जाएं। मुसलमानों ने फतह तो हासिल कर ली है, लेकिन उनकी फौज आधी से भी कम रह गई है। इसमें से ज्यादातर नफरी जख्मी है। जो जख्मी चल सकते थे वो चल कर आ गए हैं, बाकी सब मैदान जंग में पड़े हैं। आप अपने जख्मी उठाने के लिए जाएं। कुल्हाड़ियां, तलवारें और खंजर साथ ले जाएं। हिंदू और मुसलमान फौजी को पहचानना मुश्किल नहीं। जो मुसलमान जख्मी उठ और चल नहीं सकते उन्हें वहीं हलाक कर दें। अगर ये जख्मी मरहम पट्टी के लिए पहुंच गए तो चंद दिनों में ठीक हो जाएंगे और ये हिंदुस्तान और हमारे मजहब के लिए बहुत बड़ा खतरा साबित होंगे। शहर के हर हिंदू घराने तक ये खबर पहुंचा दो तो अच्छा है, वरना कोई हिंदू मुसलमान को खुश करने के लिए उन्हें बता देगा कि हम क्या कर रहे हैं। आप ही काफी हैं जो जहां मौजूद हैं। अपनी औरतों को भी साथ ले जाओ। मुसलमान औरतें भी गई हैं। सुबह तक आप लोग जितने मुसलमान जख्मियों को मार सकते हैं मार डालें। अपने मुल्क और मजहब के लिए जरूरी है कि हम मुसलमान फौज को ज्यादा से ज्यादा नुकसान पहुंचाएं। वक्त कम है, फौरन चले जाओ। कासिम बिन उमर अब खड़ा होने के काबिल भी नहीं रहा था। वो ऐसी जगह पड़ा था जिधर कोई आ ही नहीं रहा था। उसे कासिम कासिम की आवाजें सुनाई देती रहीं। वो भी खामोश हो चुकी थी। वो मायूस हो चुका था। उसे दूर दूर मशलें दिखाई दे रही थी। उसे मायूसी ये नहीं थी कि उसे उठाने कोई नहीं आ रहा और वो खुद मरहम पट्टी के खैमों तक पहुंचने के काबिल नहीं रहा। वो सुल्तान महमूद तक या अपने सिपासालार तक पहुंचना चाहता था। उन्हें ये बताकर मरने की सोच रहा था कि उसके बाप के गुनाह का कफारा अदा कर दिया है। उस पर नीम गशी की कैफियत तारी होने लगी तो उसे दो मशलों के बड़े बड़े शोले अपनी तरफ नजर आने लगे। वो उठ बैठा और उनका इंतजार करने लगा। उसने अपने आप को होश में रखने की कोशिश की। ये उसकी अपनी फौज के आदमी हो सकते थे। उसे निस्वानी पुकार एक बार फिर सुनाई दी। कासिम, कासिम, जिंदा हो तो बोलो। वो बोल न सका। वो मशलें उसके करीब इस तरह आ रही थीं कि रुकती थीं, झुकती थीं, ऊपर उठती थीं और आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ती थीं। फिर दो आदमी उसके करीब आकर रुक गए। वो दोनों पहलू ब पहलू खड़े थे। दोनों के हाथों में मशलें थीं। कासिम बिन उमर को उनमें से एक की दबी दबी सी आवाज सुनाई दी। मुसलमान है, 13वां है, हमारी नहीं समझता। हाँ, मैं मुसलमान हूँ, कासिम ने नहीफ आवाज में कहा। मुझे फतह की खुशखबरी सुनाओ। तुम इस शहर के आदमी मालूम होते हो। तुम मेरी जबान नहीं बोल सकते, मैं तुम्हारी जबान और बोली समझ सकता हूँ। दोनों ने एक दूसरे की तरफ देखा। वो मुस्कुराए। एक ने तलवार निकाली और तंजिया लहजे में कहा, मैं तुम्हें तलवार की जबान में फतह की खुशखबरी सुनाऊंगा। उसने तलवार ऊपर उठाई। कासिम बिन उमर बचने की हालत में नहीं था। उसकी जिंदगी और मौत में सिर्फ एक लम्हे का फासला रह गया था। तलवार उसकी गर्दन की तरफ बढ़ने लगी थी कि एक मशल का शोला तलवार वाले के चेहरे पर आ लगा। उसने चीख मारी और तलवार उसके हाथ से गिर पड़ी। उसके हाथ से मशल भी गिर पड़ी। ये एक तीसरी मशल थी जो इन दोनों के अकब से आई थी। ये दोनों कासिम को कत्ल करने की फिक्र में थे। वो 12 मुसलमान जख्मियों को कत्ल कर आए थे। कासिम बिन उमर उनका 13वां शिकार था, लेकिन तीसरी मशल ने उसे एक तलवार से बचा लिया। कासिम ने मशलों की रोशनी में देखा, वो राबिया थी जो मुल्तान से कासिम के बाप आसिम उमर के मुहाफिजों के साथ आई थी और उसने सुल्तान महमूद गजनवी को बताया था कि आसिम उमर मुल्तान से बड़ा ही खतरनाक गद्दार बनकर आ रहा है। आसिम उमर की खुदकुशी का बायस यही लड़की बनी थी। वो अब पिशावर से इतनी दूर भेरे के मैदान जंग में आसिम उमर के बेटे कासिम बिन उमर की जिंदगी का जरिया बन गई थी। राबिया ने एक हिंदू को तो गिरा दिया, दूसरा पीछे हट गया और उसने तलवार निकाल ली। उसने देख लिया था कि इस जवांसाल लड़की के हाथ में सिर्फ मशल है, हथियार कोई नहीं है और कासिम बिन उमर उठने के काबिल नहीं था। ये दोनों हिंदू अपने पंडित की उस स्कीम के तहत आए थे जो उसने मंदिर में हिंदुओं को बताई थी। वो अपनी फौज के जख्मियों को उठाने के बहाने मुसलमान जख्मियों को कत्ल करते फिर रहे थे। दूसरे हिंदू ने तलवार निकालकर राबिया पर हमला किया। राबिया तेगजनी के मुतालिक कुछ भी नहीं जानती थी। उसने मशाल उस हिंदू के आगे कर दी और खुद एक तरफ हो गई। जो हिंदू राबिया की मशाल के शोले से गिरा था उसकी आंखें झुलस गई थीं। वो एक तरफ बैठा दर्द से कराह रहा था।
قاسم بن عمر اٹھ کھڑا ہوا۔ اس کے پاس خنجر تھا، تلوار نہیں تھی اور وہ چلنے پھرنے کے قابل نہیں تھا۔ اس نے خنجر نکال لیا۔ رابعہ مشل کے شعلے سے اپنا دفاع کر رہی تھی۔ جو ہی ہندو کی پیٹھ قاسم کی طرف ہوئی، قاسم نے خنجر اس کی طرف پوری طاقت سے پھینکا۔ خنجر ہندو کی پیٹھ میں اتر گیا۔ وہ پیچھے کو گھوما تو رابعہ نے مشل سے اس کے کپڑوں کو آگ لگا دی۔ ہندو اس کی طرف گھوما تو لڑکی نے مشل کا شعلہ اس کے چہرے کے ساتھ لگا دیا۔ وہ ادھر ادھر دوڑنے لگا، آخر بیٹھ گیا۔ اس کی پیٹھ میں خنجر بھی اترا ہوا تھا۔ لاشیں اور زخمی اٹھانے والوں نے دور ایک آدمی کو جلتے دیکھا تو وہ دوڑتے ہوئے آئے۔ یہ غزنی کی فوج کے آدمی تھے۔ انہیں بتایا گیا تھا کہ ان کافروں نے کیا کیا ہے۔ ان میں سے جس کا چہرہ جھلسا ہوا تھا وہ بات کرنے کے قابل تھا۔ اس کے پیٹ پر تلوار کی نوک رکھی گئی تو اس نے بتا دیا کہ وہ قاسم کو قتل کرنے لگے تھے اور انہیں پنڈت نے کہا تھا کہ مسلمان زخمیوں کو قتل کر دو۔ اسی وقت یہ آدمی میدان جنگ میں دوڑنے لگے۔ انہوں نے بہت سے ہندوؤں کو پکڑا جو مسلمان زخمیوں کو قتل کرتے پھر رہے تھے۔ پھر ہندو شہریوں کو میدان جنگ میں آنے سے روک دیا گیا۔ پنڈت کو بھی جا کر پکڑ لیا گیا۔ قاسم بن عمر کو وہاں سے اٹھا لے گئے اور اسے مرہم پٹی والے خیمے میں جا ڈالا۔ سلطان محمود غزنوی کی فوج پشاور سے چلی تھی تو سالاروں اور بعض کمانداروں کی بیویاں بھی ساتھ آئی تھیں۔ ان کی پالکیاں رسد کے قافلے کے ساتھ تھیں۔ ان کے ساتھ اور بھی کئی عورتیں تھیں۔ یہ بڑے افسروں کی بیویوں کی دیکھ بھال کے لیے ساتھ تھیں اور ان کے ذمے یہ کام بھی تھا کہ مرہم پٹی کے بعد زخمیوں کی دیکھ بھال کریں۔ یہ کام بھی فوج کو کرنا پڑتا تھا۔ سلطان محمود نے یہ سوچ کر عورتوں کو ساتھ آنے کی اجازت دے دی تھی کہ فوج تھوڑی ہے اور مختلف لڑائیوں میں یہ اور کم ہو جائے گی، اس لیے زخمیوں کی دیکھ بھال کا کام عورتوں کے سپرد کر دیا گیا تھا۔ مجھے تمہاری ماں نے اپنے پاس رکھ لیا تھا، رابعہ قاسم بن عمر کو اس کی مرہم پٹی کے بعد سنا رہی تھی۔ جب تمہیں کوچ کا حکم ملا تو مجھے تمہاری ماں نے بتایا کہ عورتیں بھی ساتھ جا رہی ہیں۔ میں نے اسے کہا کہ مجھے بھی ان کے ساتھ بھجوا دے۔ میرے سینے میں جو آگ لگی ہوئی تھی وہ آج کچھ ٹھنڈی ہوئی ہے۔ یہ پوری طرح اس روز ٹھنڈی ہوگی جس روز سلطان محمود ملتان فتح کرے گا اور میں اپنے باپ کو اپنے ہاتھوں قتل کروں گی۔ میں نے تمہاری ماں سے کہا تھا کہ مجھے اگر اس نیکی کا انعام دینا چاہتے ہو کہ میں نے اس کے ایک سالار کی غداری بے نقاب کی اور اس کی فوج کو بہت بڑی شکست اور تباہی سے بچایا ہے، تو ملتان کے والی داؤد بن نصر کو میرے سامنے گرفتار کر کے لاؤ اور اس کے محل کو زمین سے ملا دو۔ تمہاری ماں کے آنسو بہہ نکلے۔ اس نے کہا کہ جانا تو میں بھی چاہتی ہوں، لیکن کہتے ہیں کہ بیویاں جا سکتی ہیں، کسی کی ماں ساتھ نہیں جا سکتی۔ وہ بہت روئی تھی۔ اس نے معلوم نہیں کس کے ساتھ بات کر کے مجھے ان عورتوں کے ساتھ جانے کی اجازت لے دی جو فوج کے ساتھ آئی ہیں۔ تمہاری ماں نے مجھے کہا تھا میرا بیٹا میدان جنگ میں انشاءاللہ سخت جان ہوگا، اس کا جسم 2 حصوں میں نہ کٹ گیا تو وہ گرے گا نہیں۔ میں نے اسے کہا ہے کہ تمہاری لاش واپس آئے گی تو مجھے خوشی ہوگی، لیکن رابعہ میں ماں ہوں، جب سوچتی ہوں کہ میرا بیٹا پیاسا جان دے گا تو میرا دل ڈوب جاتا ہے۔ اپنے آپ کو سہارا دینے کے لیے میں قاسم کی ماں نہیں مجاہد کی ماں بن جاتی ہوں اور کہا کرتی ہوں کہ یہ اللہ کا سپاہی ہے جو میرے وطن سے پیدا ہوا ہے اور یہ اللہ کی امانت ہے جو مجھے واپس کرنی ہے۔ پھر مجھے تسکین سی ہو جاتی ہے۔ اور قاسم، تمہاری ماں نے مجھے کہا تھا کہ مجھے خود غرض کہہ لو، کچھ کہہ لو، مگر مجھ پہ یہ احسان کرنا کہ جب زخمیوں کو اٹھانے کا وقت آئے تو تم سب سے پہلے میرے بیٹے کو تلاش کرنا، اسے پانی پلانا، دل میں میرا خیال رکھ لینا اور اس کی ماں بن جانا۔ میرا بیٹا پیاسا اس دنیا سے رخصت نہ ہو۔ رابعہ، تم ماں نہیں ہو، دل میں ماں کا پیار کر لینا۔ میں اپنے بیٹے کو خدا کی اور تمہارے سپرد کرتی ہوں۔ اور قاسم، تمہاری ماں نے مجھے کہا تھا میں تمہیں اس کی بھی اجازت دیتی ہوں کہ تمہیں پتہ چل جائے کہ میرے بیٹے نے پیٹھ دکھائی ہے یا کہیں چھپ گیا تھا تو اپنے ہاتھوں سے اسے تلوار سے، تیر کمان سے، برچھی سے ختم کر دینا۔ یہی سمجھوں گی کہ خامد غدار تھا اور اس کا نطفہ بھی غدار نکلا۔ میں باقی زندگی کسی پیر فقیر کی درگاہ پر جھاڑو دیتے گزار دوں گی۔ تمہیں میرے متعلق کچھ پتہ چلا ہے؟ قاسم بن عمر نے پوچھا۔ پشاور سے آتے جب دریا پار کرتے لڑائی ہوئی تھی تو میں نے سپہ سالار ابو عبداللہ سے پوچھا کہ قاسم کی کیا خبر ہے۔ سپہ سالار کو معلوم تھا کہ مجھے تمہاری ماں نے بھیجا ہے۔ اس نے بتایا تھا کہ تم بہت بہادری سے لڑے ہو۔ میں نے سپہ سالار سے کہا کہ قاسم کو پتہ نہ چلے کہ میں بھی ساتھ آئی ہوں۔ میں نے یہ اس لیے اسے کہا تھا کہ تمہاری توجہ میری طرف نہ ہو جائے۔ یہاں ہمیں میدان جنگ سے بہت دور رکھا گیا تھا۔ 3 دن لڑائی ہوتی رہی، ہمیں اس طرف نہ آنے دیا گیا۔ ہم سب اپنی فوج کے لیے دعائیں کرتی رہیں اور ہمیں خبریں ملتی رہیں، اور ایک روز تو کسی نے یہ بھی کہہ دیا کہ اپنی فوج کو شاید پسپا ہونا پڑے۔ تمہارے متعلق مجھے بتانے والا کوئی نہیں ملتا تھا۔ تمام عورتیں لڑنے کے لیے تیار ہو گئی تھیں۔ ہم میں سے کوئی بھی پسپائی کا نام سننے کے لیے تیار نہیں تھی۔ آج دوپہر کو ہمیں اطلاع ملی کہ دشمن کو شکست دے دی گئی ہے، لیکن دونوں فوجوں کا جانی نقصان اتنا ہوا ہے کہ لاشوں کے اوپر لاشیں پڑی ہیں اور زخمیوں کو اٹھانا مشکل ہو گیا ہے۔
ہمیں شام سے ذرا پہلے یہاں لایا گیا، لیکن ہمیں ان خیموں میں بھیج دیا گیا جہاں زخمیوں کی مرہم پٹی ہو رہی تھی۔ طبیب زخموں کو صاف کرتے اور ان پر دوائیں لگاتے تھے، اور عورتیں پٹیاں باندھتی اور زخمیوں کو کھلاتی پلاتی تھیں۔